آج کا سبق سورہ نحل آیت نمبر 71 کا سیکنڈ پورشن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون. ترجمہ: جو ان کی ملکیت میں ہے تاکہ وہ رزق میں برابر ہو جائیں، بس کیا وہ اللہ کی نعمت کا انکار کریں گے؟ ناظرین مسامعین، آج ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ سورت کسے کہتے ہیں. ہم کہتے ہیں قرآن کی فلاں سورت. یہ سور المدینہ سے ماخوذ ہے، یعنی شہر کی وہ دیوار جس نے شہر کا احاطہ کیا ہوا ہوتا تھا اسے سور مدینہ کہا جاتا تھا. پرانے وقتوں میں یہی ہوتا تھا. تو قرآن کی سورت کو سورت اس لیے کہتے ہیں کہ اس نے کچھ مضامین کا احاطہ کیا ہوا ہوتا ہے.